بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ماہیرہ اسلامک ٹی وی کی طرف سے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان جو شخص یہ کلمات کہے وہ جنت میں داخل ہوگا امیر المومنین حضرت سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ حضور پاک صاحب لولاک سیاح افلاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جب مؤذن اللہ اکبر اللہ اکبر کہے تو تم میں سے کوئی اللہ اکبر اللہ اکبر کہے پھر مؤذن اشہد ان لا الہ الا اللہ کہے تو وہ اشہد ان لا الہ الا اللہ کہے پھر مؤذن اشہد ان محمد رسول اللہ کہے تو وہ شخص اشہد ان محمد رسول اللہ کہے پھر مؤذن حی علی الصلاح کہے تو وہ شخص لا حول ولا قوة الا باللہ کہے پھر مؤذن حی علی الفلاح کہے تو وہ شخص لا حول ولا قوة الا باللہ کہے پھر جب مؤذن اللہ اکبر اللہ اکبر کہے تو وہ شخص اللہ اکبر اللہ اکبر کہے اور جب مؤذن لا الہ الا اللہ کہے اور یہ شخص دل سے لا الہ الا اللہ کہے تو جنت میں داخل ہوگا سبحان اللہ سبحان اللہ میرے دوستو بھائیو بزرگو یہ ایک ویڈیو تھی جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی ہے آپ نے اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کرنا ہے کہ جو شخص یہ کلمات کہے وہ جنت میں داخل ہوگا تھینکس فار واچنگ